پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بشمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ پوچھتے ہیں کہ سچی اور پکی توبہ کا طریقہ بتا دیں، گناہگار آدمی کو کیسے معلوم ہوگا کہ اس کی توبہ قبول ہو گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس بات کی وضاحت کے لیے میں ایک مثال دیتا ہوں کہ کوئی راستہ ہے، بہت ہی خراب ہے، اس میں گندا پانی بھی گرا ہوا ہے، گرد و غبار بھی ہے۔ ایک دن ہم وہاں سے گزرے، کپڑے بھی خراب ہوئے، جسم پر مٹی پڑی، جسم بھی ناپاک ہوا، تو ہم تہیہ کرتے ہیں کہ آئندہ اس گلی سے نہیں گزریں گے۔ اگر کبھی پھر غلطی سے اس طرف منہ ہو بھی جائے تو ہم پھر واپس ہو جائیں، نہیں بھی یہ راستہ غلط ہے، راستہ صحیح نہیں ہے، تو اس راستے پہ ہم نہیں جانا ہے۔ ایسے ہی مثال ہے گناہ کے راستے کی، بدی کے راستے کی۔ جب انسان کسی گناہ اور بدی کے راستے پہ چلتا ہے اور پھر اسے احساس ندامت ہوتا ہے کہ میں غلطی سے اس راستے پہ چلا آیا، مجھے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، یہ راستہ غلط ہے، اور میں عزم کرتا ہوں کہ آئندہ کبھی بھی اس راستے پہ نہیں آؤں گا، اور اگر کہیں مجھ سے غلطی بھی ہو گئی ہے، میں نے کسی کا نقصان بھی کر دیا ہے، تو میں اس کی تلافی کر دوں۔ یہ ہے سچی توبہ۔ پھر اگر غلطی سے کبھی اس طرف منہ ہو بھی جائے، اس راستے کی جانب، بدی کے راستے کی جانب، تو فوراً ہی احساس ہوتا ہے، دل کہتا ہے کہ نہیں واپس چلو۔ یہ تو اگر یہ دل کرے کہ واپس چلو اور عزم پہ ہم قائم رہیں تو مانا ہے کہ سچی توبہ ہے۔ لیکن اس غلطی سے منہ ادھر ہو گیا، چلو کوئی بات نہیں، آج چلتے ہیں دیکھتے کیا ہوتا ہے، یہ سچی توبہ نہیں ہے۔ پیغام ٹی وی۔